ब्रॉड पीक पर बर्फानी तोदा गिरने का वाकया। रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन के दौरान 4 कोहपैमाओं की लाशें ढूंढ ली गईं। सर्च एंड रेस्क्यू मिशन की क़यादत मारूफ पाकिस्तानी कोहपैमा सरबाज खान कर रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ ब्रॉड पीक सर करने की कोशिश में कोहपैमाओं की टीम अचानक बर्फानी तोदे की जद में आ गई थी। हादसे में 10 कोहपैमा लापता हो गए थे। कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड जनरल सैयद आमिर रजा को निशाने इम्तियाज मिलिट्री देने की मंजूरी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने जनरल सैयद आमिर रजा को एजाज देने की मंजूरी दी। जनरल सैयद आमिर रजा को कुछ रोज कबल तरक्की देकर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात किया गया था। इस सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है, आप माने ना माने। मैं मियां आमिर साहब की प्रेजेंटेशन पूरी बड़े गौर से देखी है। आपको एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, सूबे, उसको जो मर्जी नाम दे दें, उसको लेके जाना पड़ेगा आवाम की सतह पर। यूनिट्स नहीं बनेंगे और यूनिट्स बन के वो ओनरशिप नहीं लेंगे और नई लीडरशिप नहीं आएगी, ये काम नहीं होगा। हम अपने नौजवानों को कोई 2-4 हज़ार रुपया महीना स्टेपेंड लगा के या टैबलेट्स दे के खुश कर लेंगे, नहीं। अब उस नौजवान को आप नौजवान कहें, उसको कॉकरोच कहें, उसको जो मर्जी चीज़ कहें, लेकिन मैं एक चीज़ सबको बताऊंगा, ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज़ को उलट सकता है। नए इंतजामी यूनिट बनाना नागुज़ीर, सिस्टम तबाह हो चुका। इस निज़ाम में मसाइल हल नहीं हो सकते। नए इंतजामी यूनिट या सूबे ही मसाइल का हल हैं। नौजवान चाहते हैं सिस्टम को ठीक किया जाए। ये कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो पूरा निज़ाम उलट देंगे। कॉकरोचों के इकट्ठा होने से पहले निज़ाम दुरुस्त करें, नए सूबे बनाएं। नए सूबों के मामले पर सियासतदान सर जोड़ कर बैठें। ये मामला पार्लियामेंट में लाना चाहिए। सूबों का मामला अवामी सतह पर लेकर जाना होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फर्स्ट पाकिस्तान इकनॉमिक समिट से खिताब। कहा, मियां आमिर महमूद की तजावीज़ को सुना है। नए यूनिट बनाने से नई लीडरशिप सामने आएगी। जब तक नई लीडरशिप नहीं आएगी मसाइल हल नहीं होंगे। हम नौजवानों को 2-4 हज़ार रुपए लैपटॉप या टैबलेट्स देकर खुश नहीं कर सकते। नौजवान नस्ल नौकरियां मांगती है, हक मांगती है। नौजवानों को मौके देने के लिए हमें अपनी नीयत ठीक करनी होगी। 40 साल एक घर में रहें तो उसको भी मुरम्मत की ज़रूरत होती है। जब तक जमहूरियत ठीक नहीं करेंगे माहौल ठीक नहीं होगा। पाकिस्तान जिस हालत में है उसके जिम्मेदार यहाँ बैठे हैं। सियासी निज़ाम में बिजनेस कम्युनिटी को भी आगे आना होगा। जिस दिन आप लोग सोचेंगे तब्दीली आएगी। जितने मर्जी सेमिनार कर लें, ये सब ठीक नहीं होने वाला। शहबाज शरीफ 12 से 14 घंटे काम करते हैं, 18 घंटे भी काम कर लेंगे तो हम सिर्फ फायर फाइटिंग ही कर रहे हैं। इस निज़ाम में हर चीज़ बुरी नहीं, लेकिन मसाइल हल होने का नाम नहीं ले रहे। आम आदमी चाहता है उसे उसकी दहलीज पर इंसाफ मिले। आज भी एक बंदे को इंसाफ लेने के लिए 7 से 8 घंटे तक सफ़र करना पड़ता है। हम कर्ज लेते हैं लेकिन सिस्टम ठीक नहीं करते। सियासी पार्टी से दरख्वास्त है इख्तलाफात भुलाकर मुल्क के लिए एक साथ बैठें। इंतजामी माली ताकत निचली सतह तक ले जाने के लिए सियासी जमातों, स्टेक होल्डर्स को मिलकर फैसला करना है। नए सूबे नहीं बनाएंगे तो मसाइल हल नहीं होंगे। हम हैं ऐसे दुनिया में जिसने पिछले 80 ईयर से अपने एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को नहीं छेड़ा। आप हर डिवीजन को आप सूबा बना दो। अगर इतने एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनेंगे तो इनका बजट बहुत बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा खर्च होगा। इसको जब हम कैलकुलेट करते हैं तो एक्चुअली इसके एक्सपेंसेस कम होते हैं। ये आबादी है, अगर आप देखें कि पंजाब 20 मिलियन का सूबा था, सिर्फ 2 करोड़ लोग पंजाब में रहते थे 1951 में जब हमारी पहली सेंसस हुई। सिंध सिर्फ 6 मिलियन आबादी का सूबा था। इसी तरह KPK 5.8 और बलूचिस्तान में सिर्फ 1.1 मिलियन लोग रहते थे। आज उन सब सूबों की आबादी 7 फोल्ड तक बढ़ गई है, लेकिन इंतज़ामी यूनिट हम नहीं बना।
ہر ڈویژن کو انتظامی صوبے کی شکل دی جائے، لسانی نہیں انتظامی بنیادوں پر نئے صوبے بنائے جائیں۔ چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود کا فرسٹ پاکستان اکنامک سمٹ سے خطاب، کہا پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس نے انتظامی یونٹ نہیں بنائے۔ جیسے دنیا آگے بڑھ رہی ہے ویسے ہم نہیں بڑھ رہے۔ زیادہ یونٹ بنانے سے صحت اور تعلیم کی بہتر سہولیات ملیں گی، امن و امان کی صورتحال بھی بہتر ہوگی۔ یہ تجویز کسی سیاسی مفاد کے لیے نہیں بلکہ ملک کے بہتر مستقبل، مضبوط حکمرانی اور مؤثر ریاستی نظام کے لیے ہے۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی آبادی بڑھ رہی ہے لیکن ہم انتظامی یونٹ نہیں بنا سکے۔ پنجاب جیسے بڑے صوبے کے ہر علاقے تک پہنچنا، ہر مسئلے کو خود دیکھنا اور ہر شہری تک رسائی ایک ہی انتظامی ڈھانچے کے لیے ممکن نہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ حکومت کا بزنس کمیونٹی کے قریب نہ ہونا ہے۔ اگر حکمران کاروباری افراد کے درمیان رہ کر مسائل سنیں گے تو حل کریں گے۔ کاروباری سرگرمیوں کے لیے مؤثر نظام انصاف ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر انصاف میں تاخیر ہوگی تو اس کے منفی اثرات معیشت، سرمایہ کاری اور کاروبار پر بھی مرتب ہوں گے۔ ملک میں 32 انتظامی ڈویژنز ہیں، انہیں صوبے بنا دیں۔ ایڈمنسٹریٹو یونٹ بڑھانے سے اخراجات زیادہ نہیں کم ہوں گے اور سالانہ تقریباً 350 ارب روپے بچائے جا سکیں گے۔ ملک میں نئے انتظامی یونٹ نہ بنانا اصل مسئلہ قرار، سینئر قانون دان احسن بھون کا اسلام آباد میں فرسٹ پاکستان اکنامک سمٹ سے خطاب، کہا آئین کا آرٹیکل 1 کہتا ہے کہ نئے انتظامی یونٹ بنائے جا سکتے ہیں۔ تمام سیاسی جماعتیں صوبوں کے مطالبات کا جائزہ لیں۔ احسن تنویر کا کہنا تھا آئین میں ترمیم لانی ہوگی، 100 بلین کیا ہم 200 بلین کی ایکسپورٹ دے دیں گے۔ سیالکوٹ والے کہتے ہیں ہم پر ہاتھ رکھیں، ایکسپورٹ ڈبل کر دیں گے۔ بزنس کمیونٹی کو سینٹ میں ہر صوبے سے 2 سیٹیں دی جائیں، قومی اسمبلی میں 4 اور صوبائی اسمبلی میں 10 سیٹیں دی جائیں۔ خسارہ اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے، اتنے ہیوی ٹیکسز میں انڈسٹریز کیسے لگیں گی؟ عاطف اکرام شیخ نے کہا وزیر اعظم کی پالیسیوں نے کاروباری برادری کو ریلیف فراہم کیا، پاکستان میں کاروبار مزید آسان بنایا جائے۔ فواد مختار نے کہا ہمیں زراعت کو بہتر بنانا ہوگا۔ بورڈ آف پیس نے غزہ میں حماس کے غیر مسلح ہونے کا معاہدہ کر لیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان، کہا جیسے ہی حماس کو غیر مسلح کرنے کا عمل مکمل ہوگا اسرائیلی افواج غزہ سے واپس چلی جائیں گی۔ معاہدہ غزہ میں نئی فلسطینی حکومت کے قیام کی جانب اہم قدم ہے۔ معاہدہ مرحلہ وار اور منظم طریقے سے نافذ کیا جائے گا۔ بین الاقوامی استحکام فورس فلسطینی پولیس کے ساتھ مل کر غزہ کی ذمہ داری سنبھالے گی۔ حماس کا کہنا ہے معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے ثالث کردار ادا کریں۔ امید ہے ثالث اور بورڈ آف پیس اسرائیل کو معاہدے کا پابند بنائیں گے۔ امریکی حکام کے مطابق غزہ میں فلسطینی اتھارٹی اور حماس کی بجائے ٹیکنوکریٹ حکومت پر غور جاری ہے۔ منصوبے کی شرائط 2 ہفتوں میں جاری کی جائے گی۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے دوسرے مرحلے پر عمل درآمد کے لیے قاہرہ میں اہم اجلاس جلد ہوگا۔ امریکہ، قطر، ترکیے اور مصر کے نمائندے شریک ہوں گے۔ ایران کا کویت میں امریکی اڈوں پر حملوں کا دعویٰ، ایرانی فوج کا کہنا ہے کویت کی احمد الجابر ایئر بیس میں امریکی فوجی تنصیبات پر ڈرون حملے کیے، جنگی طیاروں کے ہینگرز، مواصلاتی نظام اور فوجی ساز و سامان کے گوداموں کو نشانہ بنایا۔ کارروائی کشم جزیرے میں رہائشی عمارت پر امریکی حملے کے جواب میں کی گئی۔ پاسداران انقلاب کا کویت میں امریکی فوجی اڈے علی السالم پر حملہ کر کے 2 ڈرون ہینگرز اور ایندھن کا گودام تباہ کرنے کا بھی دعویٰ۔ بحرین میں شیخ عیسیٰ بیس پر امریکی فوج کے پاور جنریٹرز، نیویگیشن سسٹمز اور انتظامی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سعودی عرب نے بحیرہ احمر میں جہاز رانی کے تحفظ کے لیے بحری دفاعی اتحاد قائم کر دیا۔ سعودی عرب نے 13 دیگر ممالک کے ساتھ بحری دفاعی اتحاد قائم کیا۔ اتحاد کے قیام پر غور کے لیے سعودی عرب نے بین الاقوامی اجلاس، 43 ممالک کی شرکت، ترکی، پاکستان، مصر سمیت 14 ممالک نے اتحاد کی حمایت میں مشترکہ بیان جاری کیا۔ سعودی عرب کو بحری دفاعی اتحاد کا بانی سربراہ بنانے کی تجویز، مجوزہ اتحاد باب المندب، بحیرہ احمر اور خلیج عدن میں بحری دفاعی تعاون کو فروغ دے گا۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق اتحاد میں شمولیت کا دروازہ تمام خواہش مند ممالک کے لیے کھلا رہے گا۔